الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيكم مثلي؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب مالک کل عالم، خاتم الانبیاء والمرسلین، سید الانبیاء والمرسلین، حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. خوبصورت انداز میں حضور علیہ السلام کا ذکر کیا جا رہا تھا. ثنا خوان احباب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے. میرے بعد بھی شہباز صاحب نے نعت شریف کا نذرانہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. اللہ کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کو اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ، میرے مرشد کریم اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. طبیعت کچھ صحیح نہیں ہے، آواز ساتھ نہیں دے رہی. زیادہ دیر گفتگو نہیں کروں گا. تھوڑی دیر میں میں نے اپنے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگوانی ہے، اور اس عنوان پہ آپ سے گفتگو کرنی ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. آپ کی توجہ بھی درکار ہے اور آپ کا ذوق بھی درکار ہے کہ حضور علیہ السلام کا ذکر اس طرح سنے کہ جس طرح سننے کا حق ہے. میں نے اس عنوان پہ آپ سے بات کرنی ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. حضور علیہ السلام تو حضور علیہ السلام ہیں، ہمارے آقا کی خاک پا کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا. اگر اس ساری کائنات کو اکٹھا کر لیا جائے تو میرے آقا کی نالین کے برابر کسی کا سر نہیں ملے گا. میرے آقا کی نالین کے برابر کسی کا سر نہیں ملے گا. اللہ کریم نے میرے آقا کو بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے، اور یہ اہل سنت کا عقیدہ کسی بازار سے نہیں آیا بلکہ اللہ کے قرآن سے آیا ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. ہمارے آقا جیسا نہ کوئی ہوا ہے اور نہ کوئی قیامت تک ہو سکتا ہے. ہمارے آقا جیسا نہ کسی ماں نے جنا ہے، نہ قیامت تک کوئی ماں جن سکتی ہے. ہمارے آقا جیسا نہ اللہ نے کوئی بنایا ہے، اور اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ حضور علیہ السلام جیسا کسی اور کو نہیں بنائے گا. جب ہم کہتے ہیں کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، ذرا پہلے بتاؤ کہ یہ کس کس کا عقیدہ ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. جب محفل میں ہاتھ اٹھاتے ہو تو اس کو خالی یہ نہ سمجھا کرو کہ یہ ہاتھ اٹھانا کیا ہے. یہ ہاتھ اٹھانا ایک گواہی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. قیامت کے دن یہ ہاتھ گواہی دیں گے کہ ہم دنیا میں گواہی دیا کرتے تھے جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. بتاؤ کس کس کا عقیدہ ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی. الحمدللہ، لیکن میں خود اعتراض کرنے والوں کے اعتراض کا جواب دیتا چلوں. جب ہم کہتے ہیں نا جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، تو بعض لوگ ایسے ہیں وہ یہ آیت قرآن کی تلاوت کرتے ہیں کہ قل انما انا بشر مثلکم، کہ اللہ کریم نے فرمایا میرے حبیب علیہ السلام فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں، میں ایک تمہاری طرح کا بشر ہوں. تو ان سے پوچھا جائے کہ بتاؤ تم اس آیت سے کیا سمجھے ہو، تو کہا ہم اس سے یہ سمجھے ہیں کہ رسول اللہ ہماری طرح ہیں، رسول اللہ ہماری طرح ہیں. میں نے کہا کس طرح ہماری
طرح ہیں. کہا ہمارے بھی دو ہاتھ ان کے بھی دو ہاتھ, ہماری بھی دو آنکھیں ان کی بھی دو آنکھیں. ذرا توجہ سے سننا, میں اس آیت سے ثابت کروں گا میرے مصطفیٰ جیسا کوئی اور ہو نہیں سکتا. ہماری بھی دو آنکھیں ان کی بھی دو آنکھیں, ہمارے بھی دو ہاتھ ان کے بھی دو ہاتھ, ہمارے بھی دو کان ان کے بھی دو کان, ہمارے بھی دو پاؤں ان کے بھی دو پاؤں. تو اللہ کہہ رہا ہے کہتے میں تمہاری طرح ہوں. پتا چلا نبی تو ہماری طرح ہے, تم ایسے ہی کہتے رہتے ہو جیسے میرے سرکار ہیں, ایسا نہیں کوئی. میں نے کہا نادان تو نے قرآن تو پڑھا ہے لیکن عشق مصطفیٰ کا چشمہ نہیں لگایا, تو نے بخاری تو پڑھی ہے لیکن عشق نبی میں ڈوب کے نہیں پڑھی. آؤ ذرا میں بتاتا ہوں. حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ یہ آیت قل انما انا بشر مثلکم, ویسے تو جہاں قاری یونس صاحب کے نقابت ہو کسی خطیب کی وہاں گنجائش نہیں ہوتی, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں. اللہ کریم نے فرمایا کہ اے میرے حبیب علیہ السلام فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں, میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا, شاہ عبد الحق محدث دہلوی کہتے ہیں, توجہ رکھیے گا کہ یہ آیت آیت متشابہات میں سے ہے. قرآن کریم میں آیات آتی ہیں, ایک آیت ہوتی ہے جس میں حروف مقطعات ہوتے ہیں جن کا نہ معنی ظاہر ہے نہ مفہوم ظاہر ہے, پھر وہ آیات ہوتی ہیں جن کو آیات متشابہات کہا جاتا ہے جن کا معنی تو ظاہر ہے لیکن مفہوم ظاہر نہیں ہے, پھر وہ آیات ہوتی ہیں کہ جن کا معنی بھی ظاہر ہوتا ہے اور مفہوم بھی ظاہر ہوتا ہے. یہ آیت آیت متشابہات میں سے ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا, ید اللہ فوق ایدیہم, ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے. اب ذرا ملا سے کہو نا, اللہ نے تو فرمایا کہ ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے, اب ذرا اللہ کا ہاتھ ثابت کرو, اللہ کا ہاتھ ثابت کرو. جو اللہ کا ہاتھ ثابت کرنے بیٹھے گا وہ کافر ہو جائے گا, وہ کافر ہو جائے گا. اللہ نے کہا کہ میرا ہاتھ ہے, لیکن جو وجود الہی پر بات کرے گا اللہ کا ہاتھ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. تو بھائی جان اللہ نے فرمایا کہ ہاتھ ہے, پر تو اس میں خوش نہ ہونا کہ تیرا بھی اس کا بھی ہاتھ ہے تو تیرا بھی ہاتھ ہے. یہ نقطہ اشتراک ہے, اس کا ہاتھ اور تیرا ہاتھ ایک نہیں ہو سکتا. وہ خالق کا ہاتھ ہے, یہ مخلوق کا ہاتھ ہے. ہم بھی یہ کہتے ہیں اگر میرا نبی اپنے آپ کو بشر کہتا ہے تو تو اس میں خوش نہ ہو کہ تو اور وہ ایک جیسے ہو گئے. تو گناہوں کی انتہا ہے, وہ اونچائیوں کی انتہا ہے. تو ناپاکی کی انتہا ہے, وہ پاکی کی انتہا ہے. تو یہاں کی کسی مسجد کا مقتدی ہے اور وہ امام الانبیاء ہے, تو ان جیسا نہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت و شان مصطفیٰ. نہیں بھائی ہم نہیں مانتے. کہا بھائی اب کیا تکلیف ہے, کیوں نہیں مانتے؟ کہا اللہ نے ان کو بشر کہا, ہمیں بھی لفظ بشر کہا. پہلی بات سن لو, حضور نے کہا بشر, اللہ نے فرمایا کہیں قل انما انا بشر مثلکم. حضور نے فرمایا کہ میں بشر ہوں, ہم بھی بشر ہیں. تو پتا چلا کہ ایک ہو گئے. تو میں نے کہا اللہ نے قرآن میں خود کو کیا کہا ہے؟ اللہ نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمین و آسمان کا نور ہے. اور اللہ نے چاند کو کیا کہا ہے؟ سارے بتاؤ, اللہ نے چاند کو بھی نور کہا, خود کو بھی نور کہا. کوئی تخصیص تو نہیں آئی کہ چاند کا نور اور ہے اور اللہ کا نور اور ہے, چاند کا نور اور طرح کا ہے, اللہ کا نور اور طرح کا ہے. کوئی تخصیص نہیں آئی. چاند کے لیے بھی لفظ نور فرمایا, اپنے لیے بھی لفظ نور فرمایا. پوچھو ان سے کہ ذرا بتاؤ کیا اللہ کا نور اور چاند کا نور ایک ہے؟ وہ کہیں گے تمہاری عقل ماری گئی ہے کیا؟ خالق کا نور اور مخلوق کا نور ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے پوچھا تخصیص تو نہیں آئی, اللہ نے تو نہیں کہا کہ مختلف ہے. اللہ نے چاند کا بھی نور کہا, خود کا بھی نور کہا. وہ کہتے ہیں عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے, ذرا خود بتاؤ اللہ کا نور اور مخلوق کا نور ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ اول تو یہاں تخصیص آئی ہے, لیکن اگر تخصیص نہ بھی آتی تو عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اب اللہ تو بھی بشر وہ بھی بشر, لیکن نبی اور امتی ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ گناہگار اور معصوم ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور اس علاقے کا سرگودا کا مقتدی اور نبیوں کا امام ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ اور نبیوں کے امام جیسا تو کیسے ہو سکتا ہے؟ جیسے چاند بھی نور ہے, اللہ بھی نور ہے, لیکن ایک نہیں ہو سکتے, ویسے اگر میرے نبی بھی بشر ہیں اور تو بھی بشر ہے تو جان لے تو میرے نبی کی قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو. نعرہ تکبیر,
نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. اب توجہ رکھیے گا امام، پہلے میں آپ کو بتاؤں، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ ہمارے امام نے نہیں کہا، یہ دوسروں کے اماموں نے بھی کہا، ابن کثیر نے کہا، ابن کثیر نے کہا، حافظ ابن کثیر نے جو ابن تیمیہ کا شاگرد ہے اور تفسیر جلالین میں بھی موجود ہے کہ قل سمعنا یا ایھا الرسول لہا اولائے المشرکین، یہ ابن کثیر کے الفاظ ہیں اور ابن کثیر غیر مقلدوں کا امام ہے، لہا اولائے المشرکین انما انا بشر مثلکم کی تفسیر میں ابن کثیر نے کہا ہے قل یا ایھا الرسول لہا اولائے المشرکین انما انا بشر مثلکم، یعنی یہ جو حضور علیہ السلام نے فرمایا نا میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، یہ حضور نے مومنین سے تو نہیں کہا، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ اہل حدیث کا امام ہے، وہ کہہ رہا ہے لہا اولائے المشرکین انما انا بشر مثلکم، کہ اے میرے حبیب علیہ السلام مشرکوں سے کہہ دیں کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. عجیب بات ہے، وجہ بعد میں بتاؤں گا، لیکن عجیب بات ہے حضور نے کافروں سے کلام کیا تو کہا انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں، اور صحابہ سے کلام کیا تو بخاری شریف کی حدیث ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے میری مثل کون ہے؟ اگر کافروں سے کلام کیا تو کہا انا بشر مثلکم، اگر مومنین سے کلام کیا تو کہا مثلکم، تم میں سے کوئی میری مثل نہیں ہے، اگر منافق کافروں سے کلام کیا تو کہا میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، اور مومنین سے کلام کیا تو کہا نہ میں تمہاری طرح ہوں، اور مسلم کی حدیث ہے نہ میں تمہاری طرح ہوں، بخاری کی حدیث ہے نہ تم میری طرح ہو. اگر میں شہباز صاحب سے کچھ کہوں، ان سے کچھ کہوں، یہ کچھ اور کہیں گے، وہ کچھ اور کہیں گے، یہی وجہ ہے کہ کافر آج تک کہہ رہے ہیں نبی ہماری طرح کا بشر ہے، اور مسلمان آج بھی کہہ رہے ہیں جیسے میرے سرکار ہے. کیا کہنے، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. آپ نہیں سمجھے، اگر میں شہباز صاحب سے کہوں کہ میں فلسطین سے آ رہا ہوں، اور کلیم اللہ کو کہوں کہ میں ساؤتھ افریقہ سے آ رہا ہوں، یہ کہے گا ساؤتھ افریقہ کا ہے، وہ کہے گا فلسطین کا ہے. مصطفیٰ نے مشرکوں سے کہا تمہاری طرح ہوں، مومنین سے کہا بے مثل ہوں، مومنین کہہ رہے ہیں یہ بے مثل ہے، مشرک کہہ رہے ہیں ہماری. کیا بات ہے، کیا آ گیا کہ مشرکوں سے کیوں کہا؟ میں تقریر کرتا ہوں، توجہ سے سنا کرو، اتنی بڑی پچھلے دنوں پہ ویڈیو لگائی ہوئی مولانا صاحب نے کراچی سے، یہ دیکھو حضور کو مشرکوں جیسا کہہ رہا ہے، معاذ اللہ، یہ اہل حدیث کا امام نے کہا ہے ابن کثیر نے لہا اولائے المشرکین، اور وجہ سننا چاہتے ہو تو سنو، حضور علیہ السلام کو اللہ نے اس لیے کہا کہ ایک بار کہہ دے کہ میں تمہاری طرح ہوں، کیونکہ وہ پہلے ہی ایسے تھے، کوئی آگ کو پوچھتا تھا، کوئی بتوں کو پوچھتا تھا، کوئی بادل کو، کوئی سورج کو پوچھتا تھا، کوئی بندر کو پوچھتا تھا، کوئی گائے کو پوچھتا تھا، جب انہوں نے یہ دیکھا ہاتھ اٹھائیں تو سورج نکل آتا ہے، اشارہ کریں تو چاند ٹوٹ جاتا ہے، بلائیں تو درخت آ جاتا ہے، آواز ماریں تو مردہ زندہ ہو جاتا ہے، یہ کمالات دیکھ کے وہ یہی نہ سمجھ بیٹھے کہ یہ خود خدا ہے، اس لیے کہا ان مشرکوں سے کہہ دیں کہ میں تمہاری طرح ہوں، مشرکوں سے کہہ دیں کہ میں تمہاری طرح ہوں. اب سنو، بعض مفسرین نے یہ کہا ہے، اور مجھے اس آیت کی یہ تفسیر بڑی پسند آئی ہے، بعض مفسرین نے یہ کہا ہے، جو صوفیاء ہیں نا مفسرین، یاد رکھنا کچھ بھی قرآن کا سمجھنے کے لیے نا صرف قاری کی ضرورت نہیں ہوتی، ایک ایسے استاد کی ضرورت ہوتی ہے جو آنکھیں بند کرے اور مصطفیٰ کا چہرہ دیکھے، اور اگر تفسیر بھی پڑھنی ہے نا، تفسیر بھی پڑھنی ہے تو خالی نام کی حد تک اللہ کے غلام کی نہ پڑھنا، بلکہ اس کی پڑھنا جو حضور کے عشق ڈوب کے قرآن کی تفسیر لکھتا. وہ کیا، مثال کے طور پر اگر میں آج کہوں کہ میں کل یو کے جا رہا ہوں، میں اگر کہوں میں کل یو کے جا رہا ہوں، قاری یونس کیا لکھیں گے کہ انہوں نے کہا کہ میں کل یو کے جا رہا ہوں، لیکن اس کے مطلب کئی ہو سکتے ہیں. اگر میں ایسے کہوں میں کل یو کے جا رہا ہوں، اس کا اور مطلب ہے. اگر میں کہوں میں کل یو کے جا رہا ہوں، اس کا اور مطلب ہے. اگر میں پوچھوں کل میں یو کے جا رہا ہوں، اس کا اور مطلب ہے.
مطلب ہے, اگر میں کلمہ یوکے جا رہا ہوں اس کا اور مطلب ہے, اور مطلب ہے. لکھنے کو یہی جملہ نظر آئے گا لیکن باڈی لینگویج اور لہجہ بتائے گا کہ یہ کیا کہنا چاہ رہا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے. وہ اور ہوگے جو مرے ہوئے نبی کی بات کرتے ہیں. ہم تو ایسے ولیوں کے غلام ہیں جو مصطفیٰ کو کہتے دیکھتے ہیں اور پھر ہمیں قرآن کی تفسیر بتاتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان عیدگاہ شریف, فیضان عیدگاہ شریف. تو میں بات کر رہا تھا, بعض مفسرین نے کہا کہ قل انما انا بشر مثلکم, یہ ہے. کیا ہے کہ جب قرآن نازل ہوا, آپ کی توجہ ہے یا میں چھوڑ دوں, جب قرآن نازل ہوا تو بعض لوگوں نے ماننے سے انکار کر دیا, اب نہیں مانتے. کہا کیوں نہیں مانتے, کہا یہ تو بشر کا کلام ہے, یہ تو شاعری ہے, اس میں تو من گھڑت باتیں ہیں, قصے کہانیاں ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے. اللہ چاہتا تو آسمان پہ لکھ دیا جاتا کہ نہیں یہ اللہ کا کلام ہے, گستاخوں اور منکروں کے منہ ٹوٹ جاتے, لیکن یہ نہیں کیا. کہا اچھا یہ بشر کا کلام ہے تو ٹھیک ہے, پترو پھر اکٹھے ہو جاؤ, بشرو اکٹھے ہو جاؤ, اللہ مجھے معاف فرمائے, بشر سارے اکٹھے ہو جاؤ اور ایک آیت اس کی آیت جیسی لا کے دکھا دو. بشر کا کلام ہے, اللہ نے آسمان پہ نہیں لکھا, فرشتہ نہیں بھیجے. کہا اگر یہ بشر کا کلام ہے تو سارے بشر اکٹھے ہو جائیں اور اس کی ایک آیت جیسی آیت لا کے دکھا دے. سارے اکٹھے ہو گئے, کوئی اس کی ایک آیت کے برابر آیت نہ لا سکا. سورہ کوثر دیوار کعبہ پہ لکھ دی گئی, کوئی اس کا مقابلہ نہ کر سکا. ثابت ہو گیا کہ یہ کلام بشر کا نہیں بلکہ اللہ کا کلام ہے. اب یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا. اسی طرح جب حضور تشریف لائے نا تو ان منافقوں نے ماننے سے انکار کر دیا, ہم نہیں مانیں گے. کہا کیوں نہیں مانو گے, کہا یہ تو ہماری طرح ہے, ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں, ان کے بھی دو ہاتھ ہیں, ہمارے بھی دو پاؤں ہیں, ان کے بھی دو پاؤں ہیں, یہ تو ہماری طرح ہے, ہم ان کو کیسے مان لیں. جب ان منکروں نے رٹ لگا لی نا, نبی ہماری طرح ہے, نبی ہماری طرح ہے, نبی ہماری طرح ہے, اللہ نے فرمایا اچھا میرے حبیب قل انما انا بشر مثلکم, ٹھیک ہے پھر ایک بار تم بھی کہہ دو کہ ٹھیک ہے میں تمہاری طرح ہوں, میں نے تو کہہ دیا کہ میں تمہاری طرح ہوں, اب ذرا تم میری طرح بن کے دکھاؤ نا. یوحا الیہ, مجھ پہ وہی آتی ہے, کبھی تم پہ وہی آئی ہے کیا؟ میں ہاتھ اٹھاؤں تو چاند ٹوٹتا ہے, کبھی تمہارے اشارے پہ چاند ٹوٹا کیا؟ میں اگلی کا اشارہ کروں تو سورج الٹے قدم پھر آتا ہے, تمہارے بلانے پہ سورج آیا کیا؟ ارے میں بلاؤں درخت دھوڑا آ جاتا ہے, تمہارے بلانے پہ درخت آیا کیا؟ اور میں بلاؤں مردہ زندہ ہو جاتا ہے, تم مردہ زندہ کر سکتے ہو کیا؟ اور میں اپنا لعاب گونگے کے منہ میں ڈالوں, گونگا بول پڑتا ہے, ذرا گونگے سے باتیں کراؤ نا. اور میں الٹے کی آنکھوں پہ لعاب لگاؤں, الٹا دیکھ پڑتا ہے, ذرا الٹے سے باتیں کراؤ نا. اور میں پتھر کی طرف توجہ کروں, پتھر بول پڑتا ہے, ذرا پتھر سے باتیں کراؤ نا. میں ہاتھ اٹھاؤں تو انگلیوں سے پانی نکلتا ہے, ذرا انگلیوں سے پانی نکالو نا. اور میں اگر ٹوٹی ہوئی پنڈلی پہ ہاتھ لگا دوں تو پنڈلی جڑ جاتی ہے, ذرا پنڈلیوں کو جوڑو نا. اگر یہ کر سکتے ہو تو کہو میری طرح ہو, اور اگر نہیں کر سکتے تو مان لو جیسے میرے سرکار ہیں, ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا. میں آپ کو ایک بتاتا رہوں بات, میں قبرستان میں تقریر کرنے کا عادی نہیں ہوں, قبرستان میں تقریر کرنے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے, اور میں قبرستان اس لیے کہتا ہوں جو حضور کا ذکر نہیں کر سکتا وہ زندہ تو ہے لیکن مردوں سے بدتر ہے, اور جو حضور کا ذکر کرتا ہے وہ قبر میں جا کے بھی ایسے زندہ ہوتا ہے جیسے دنیا پہ زندہ تھا. ذرا ہاتھوں کو اٹھاؤ, عقیدہ بتاؤ. ارے اس کو شرم آنی چاہیے جو رسول اللہ کا غلام ہو کے یہ نہیں کہہ سکتا, جب منکر یہ بک بک کے نہیں تھکتے نبی ہماری طرح ہے, نبی کا غلام یہ کہہ کے کیسے تھک سکتا ہے, جیسے میری سرکار ہے ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے.
سے میرے سے. ایک بار ذرا میں مجمع کی آواز سننا چاہتا ہوں, آپ بھی دائیں بائیں دیکھ لیں کہ کون نہیں پڑھ رہا, کس کا عقیدہ اس سے مختلف ہے, اور کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے کہ کون کون میرے حبیب کی بے مثلیت کا اعلان کر رہا ہے. یا سرگودا کی زمین قیامت کے دل گواہی دے گی, یا اللہ یا ہاتھوں کو اٹھا اٹھا کے کہتا تھا تیرے حبیب جیسا کوئی اور ہے نہیں. جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی. ذرا پڑھ لو پڑھ لو. جیسے میرے سرکار, مجھے یقین ہے